अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदहू वनुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दर्स नंबर 395 पारा 6 सूरह माइदा आयत नंबर 13 तर्जुमा मारिफुल कुरान। बस उनके अपने अहद को तोड़ देने की वजह से हमने मरदूद बना दिया उनको और कर दिया उनके दिलों को सख्त। उलटते पलटते हैं लफ्ज़ों को उनकी जगहों से और भूल गए बड़ा हिस्सा जो उनको नसीहत की गई थी और हमेशा आगाह होते रहोगे उनकी एक न एक खयानत पर, मगर थोड़े उनमें से तो उनसे अफव से काम लो और दर गुजर करो। बेशक अल्लाह महबूब रखता है एहसान करने वालों को। तफसीर असरफी। बस उनके अपने अहद को तोड़ देने की वजह से हमने मरदूद बना दिया उनको, यानी हमने उनको अपनी रहमत से महरूम कर दिया या उन्हें बंदर व खंजीर बना दिया, या हमने उन पर जिजिया कायम करके जलीलो ख्वार कर दिया और कर दिया उनके दिलों को सख्त। इस कदर की निशानियां देखने और खौफ की बातें सुनने से भी उनके दिल में कुछ असर नहीं होता। उनके दिल उस पत्थर की तरह हैं जिनमें बिल्कुल नरमी नहीं होती, जिसे कासिया कहा जाता है। उनकी सख्त दिली और फिक्री गुमराही का आलम यह है कि यह खुदा के कलामे बलागत निज़ाम से असर कबूल करने की बजाय खुद उस कलाम ही को बदल देना चाहते हैं। चुनांचे उलटते पलटते हैं कलामे इलाही के लफ्ज़ों को उनकी जगहों से, यानी फेरते हैं कलिमाते तौरात को या हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत की जगह पर दूसरी सिफत रख देते हैं, या तौरेत के कलिमात में तावीलाते फासीदा करते हैं और इस तहरीफ की नहूसत से भूल गए बड़ा हिस्सा जो उनको नसीहत की गई थी। इसलिए कि गुनाह की नहूसत से इंसान को बहुत सी नेक बातें भूल जाती हैं, या भूलने से मुराद है जाए कर देना। इस सूरत में आयत का मतलब यह हुआ कि उन्होंने तौरेत से या हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इत्तिबा से रूह गर्दानी करके अपना वाफिर हिस्सा जाए कर दिया। अलहासिल उन्होंने तौरेत में तहरीफ की और जो कुछ उन पर नाजिल हुआ उन्होंने जाए कर दिया, क्योंकि उन्हें कुछ हासिल न हो सका। धोखा और खयानत उनकी आदत बन चुकी है, और न सिर्फ उनकी आदत है बल्कि उनके अकाबिर भी यूं ही थे कि धोखाबाजी और गद्दारी उनकी आदत बन चुकी थी। तो यह लोग अपनी खयानत और धोखाबाजी को लाख छुपाने की कोशिश करें लेकिन छुपा न सकेंगे, और हमेशा आगाह होते रहोगे उन यहूदियों की एक न एक खयानत पर, मगर अब्दुल्लाह बिन सलाम और उनके असहाब जैसे थोड़े उनमें से हैं जो खयानत नहीं करते। भाई हम अगर यह खयानत करने वाले तौबा करके ईमान कबूल कर लें तो उनसे अफव से काम लो, और अगर जिजिया देने का इल्तिज़ाम कर लें तो उनसे दर गुजर करो और उन्हें इज़ा न दो। इस तौज़ी पर यह आयत मनसूख नहीं होती, लेकिन अगर यह माना लिया जाए कि उनको मुतलकन मुआफ़ करो और उनको ईज़ा पहुंचाने से हर हाल में मुंह फेर लो, ऐसी सूरत में यह आयत सैफ यानी कातिलुल लज़ीना ला युमिनूना बिल्लाहि वला बिल यौमिल आखिर से मनसूख है। ईमान वालों, तुम्हें दरगुजर करने की हिदायत इसलिए दी जा रही है कि बेशक अल्लाह ताला महबूब रखता है एहसान करने वालों को। इस इरशाद में दरगुजर करने की इल्लत की वजाहत के साथ साथ फर्मा बरदारी की तरफ तरगीब भी मतलूब है।
اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ جب ایک کافر خائن سے درگزر کرنا مستحسن ہے تو پھر اس کے غیر سے تو بطریق اولا درگزر کرنا چاہیے۔ مذکورہ بالا بیان یہودیوں سے متعلق ہے۔ آیت نمبر 14 ترجمہ معارف القرآن۔ اور ان لوگوں سے جنہوں نے اپنے کو کہا کہ ہم نصارہ ہیں، ہم نے ان سے مضبوط عہد لیا تو بھول گئے حصہ جس کی انہیں نصیحت کی گئی تھی، تو ڈال دی ہم نے ان میں باہمی دشمنی اور بغض قیامت تک، اور جلد اللہ انہیں بتا دے گا جو کر چکے ہیں۔ تفسیر اشرفی۔ اور ان کے سوا ان لوگوں سے بھی جنہوں نے اپنے کو کہا کہ ہم نصارہ ہیں، تو خواہ انہوں نے اپنے تئیں خود کو نصرانی کہا یا نصران یا ناصر نام کے دیہات کی طرف اپنے کو منسوب کیا جہاں اس وقت حضرت عیسیٰ قیام پذیر تھے، یا اس لیے کہ وہ اپنے کو انصار اللہ کہتے ہی تھے، بہر تقدیر ہم نے ان سے مضبوط عہد لیا جس طرح یہود سے ہم نے لیا تھا، تو وہ بھی بھول گئے اور نظر انداز کر دیا وہ عظیم حصہ، یعنی اتباع فرقلیت بلفظ دیگر احمد مرسل صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیروی جس کی انہیں نصیحت کی گئی تھی، تو عہد شکنی کی نحوست کے سبب ڈال دی ہم نے ان میں باہمی دشمنی اور بغض، اور وہ بھی چند روز کے لیے نہیں بلکہ قیامت تک کے لیے، اور وہ اس طرح سے کہ نصارہ کے 3 فرقے ہو گئے، ایک نستوریہ جو کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں، دوسرے ملکانیہ جو کہتے ہیں کہ خدا 3 ہے، ایک خود اللہ، دوسرے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور تیسرے ان کی والدہ حضرت مریم سلام علیہا۔ تیسرا فرقہ یعقوبیہ جو کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود خدا ہیں۔ ان میں ہر ایک فرقہ دوسرے فرقے کا جانی دشمن ہے۔ مذکورہ آیت زیر تفسیر کا یہ بھی معنی کیا گیا ہے کہ ہم نے یہود و نصارہ میں عداوت پیدا کر دی، جس کے نتیجے میں ان میں آپس میں بڑی خونی معرکہ آرائیاں ہوتی رہیں، اور اگر کبھی کہیں ان میں ظاہری میل ملاپ نظر آیا وہ خالص منافقانہ تھا۔ ہر شخص دوسرے کو تباہ و برباد کرنے کی فکر میں مستقل لگا رہا، اور اگر کسی کو اپنے مخالف کو نقصان پہنچانے کا ذرا بھی موقع میسر آیا تو اس نے اسے ضائع نہیں ہونے دیا۔ یہ سارے یہود و نصارہ اس خام خیالی میں نہ رہیں کہ ان کے کرتوتوں کی کہیں کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی، اور ان کے گندے کردار جو ان کی ذات میں ایسا راسخ ہو گئے گویا یہ افعال انہی کی صنعت ہیں، ان کو ظاہر نہ کیا جائے گا۔ وہ غور سے سنیں کہ اگر قریب اور بہت ہی جلد بروز قیامت اللہ تعالیٰ انہیں بتا دے گا اور آگاہ کر دے گا کہ وہ جو کر چکے ہیں، وہ جس گندے کردار کے مرتکب ہو چکے ہیں، اس کا بدلہ کیا ہے اور اس کی سزا کیا ہے۔ اس سے پہلے آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا تھا کہ یہود و نصارہ نے اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے عہد کو توڑ دیا اور ان پر نازل کی ہوئی کتابوں کے احکام پر عمل نہیں کیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو پھر اسلام کی دعوت دے رہا ہے اور یہ فرمایا کہ ہمارا نبی تم کو تمہاری کتاب کی وہ باتیں بتاتا ہے جن کو تم چھپاتے ہو، حالانکہ ہمارے نبی امی ہیں، انہوں نے کسی درس گاہ میں تعلیم حاصل نہیں کی، اس کے باوجود ان کا تمہاری کتاب کی باتوں کو بتانا ان کے معجزات میں سے ہے۔ یہود رزم کی آیت کو چھپاتے تھے، اور جن یہودیوں نے منع کرنے کے باوجود ہفتہ کے دن شکار کیا، اس کی پاداش میں ان کو بندر بنا دیا گیا، اس کو بھی وہ چھپاتے تھے
اور ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان امور کو بیان فرما دیا، اور بہت سی ایسی باتیں جن کو یہود چھپاتے تھے ان کو نبی نے نہیں بیان فرمایا، کیونکہ ان کے بیان سے دین کی کوئی غرض وابستہ نہیں تھی۔ اب انہی کتابیوں کو مخاطب کر کے فرمایا جا رہا ہے۔ دوران درس پڑھنے میں کسی طرح کی کوئی لغزش، کوئی خطا، کوئی غلطی ہوئی ہو تو میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، معافی مانگتا ہوں، اللہ رب العزت قبول فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔